یاد رکھیں. اور جو کوئی ذمہ دار ہے, ظاہر سی بات ہے ذمہ دار سے ہی بات ہو رہی ہے, اس کو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو بچانا ہے. اور میں سمجھتا ہوں میں اور آپ سبھی کچھ نہ کچھ حد تک ذمہ دار ہیں اپنے گھر کے, ٹھیک ہے؟ تو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آنکھ سے بچانا ضروری ہے, مطلب اصلاح کرنا, اپنا سدھار کرنا, بگاڑ کو ختم کرنا, گناہوں کی زندگی کو چھوڑنا, نیکی کی طرف بڑھنا, گھر والوں کو نیکی کی طرف بڑھانا, توحید پر چلنا, زندگی بھر توحید پر قائم رہنا, توحید کے تقاضوں کو پورا کرنا اور اسی پر مرنا, یہ میرے لیے اور آپ کے لیے ضروری یاد رکھیں. اور جتنے لوگ میرے ماتحت ہوں گے ان کے لیے بھی میں ایسے ہی فکر کروں گا جیسا اپنے آپ کے بارے میں فکر کرتا ہوں. یہ ذمہ داری کو آپ سمجھیں, اس لیے کہ آج گھر کے ذمہ دار نے اپنی ذمہ داری کو چھوڑ دیا, جس کے نتیجے میں یہ ہو رہا ہے کہ پورا سماج میں بگاڑ نظر آ رہا ہے. یاد رکھیں ہم دوسروں کے بچوں کو برا کہتے ہوئے نہیں تھکتے کہ وہ بچے ایسی غلطی کرے, لیکن کبھی اپنے بچوں کو اس نظر سے نہیں دیکھتے کہ یہ کیا غلطی کرتے ہیں. یہ بڑی اہم ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو سدھارے, فکر مند رہے, نظر رکھے جو ہے اپنے معاملات کے اوپر. اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے حدیث میں فرماتے ہیں, صحیح بخاری سے